अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहते हैं नूर रमज़ान में A+ पे भी, और अब हम आ चुके हैं पब्लिक न्यूज़ पर भी। तो पब्लिक न्यूज़ के व्यूअर्स को भी खुश आमदीद कहते हैं नूर रमज़ान में। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस, और अब वक्त हुआ है ये बताने का कि WBB हिमानी कैसी प्रोडक्ट है कि जो काबिल एतमाद नाम है और सबके दिलों पर यह नाम नक्श है। आज हम बताएंगे जो उनके परफ्यूम्स हैं उसके बारे में। गुगली परफ्यूम जो एडिशन है शादाब खान की, और इस परफ्यूम में फ्रेश एक्वेटिक सेंट है विच रिच एम्बर, और ये मर्दों के लिए परफ्यूम है फॉर मैन, और ये हलाल परफ्यूम है। और दूसरा ज़बरदस्त सा परफ्यूम है बाउंसर के नाम से, जो हसन अली साहब के एडिशन पर है, और ओरिएंटल लेदर सेंट इसकी है, और परफ्यूम जो है वो मैन एंड वुमेन दोनों के लिए और हलाल है। तीसरा परफ्यूम है इंस्पायर्ड परफ्यूम, जो एडिशन है सना मीर, ये फ्लोरल एंड मस्की सेंट है, और परफ्यूम ये वुमेन के लिए है और हलाल परफ्यूम है। और इसके साथ साथ एक और ज़बरदस्त परफ्यूम है जिसका नाम है सिक्सर, और ये इमदाद वसीम साहब की एडिशन है, और ये एवरग्रीन वुडी सेंट है और हलाल परफ्यूम है। और जो एक और एडिशन जो आने वाला है, जो हमारी बहन जुगन काजिम साहिबा रोज़ बताती हैं, आज वो उनकी तबीयत नासाज है, खुदा उनका सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमाए। हमारा अपना एक एडिशन आ रहा है FAW फरहान अली वारिस बाय हिमानी। वो परफ्यूम भी हैं और बॉडी स्प्रे भी हैं, मैन एंड वुमेन दोनों के लिए हैं, और हलाल प्रोडक्ट्स हैं। इंशाल्लाह 1-2 महीने में इंशाल्लाह वो बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगा, और उम्मीद है कि आप ज़रूर पसंद फरमाएंगे। और नाजरीन, आप भी लेंगे? ज़ोर से बताइए ज़रा, लेंगे इंशाल्लाह? ज़ोर से इंशाल्लाह। चलें अब हम चलते हैं गिफ्ट्स की तरफ। WBB हिमानी की जानिब से आप तमाम ऑडियंस के लिए ये तोहफ़े हैं कि आप बाकी ये पकड़ लीजिए, ले आइए। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? ठीक है। ये आप इतनी छोटी सी बच्ची के साथ आई हैं, और बेटियां बहुत प्यारी होती हैं, ये आपकी बेटी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? ठीक है, ये लीजिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, सफदर साकी साहब माशाल्लाह, बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान का। आज आप तशरीफ़ लाएँ हमारी ट्रांसमिशन में, हमारी इज़्ज़त अफजाई, बहुत बहुत शुक्रिया। ये लीजिए आप। और ये जो 2 बच्चे बैठे हैं, दोनों भाई हो आप? पक्की बात है, लड़ोगे तो नहीं? चलो दोनों को दे देते हैं, आपको भी दे देते हैं और आपको भी। आप तालियां भी बजाते रहें साथ साथ, माशाल्लाह। WBB हिमानी के लिए तालियां। और ये आप बहुत देर से बैठे हुए हैं बच्चे को लेकर, ये लीजिए। आपकी वेस्ट कोट बहुत अच्छी है, इस बात पे WBB हिमानी का आपको ये गिफ्ट हैम्पर दिया जाता है, ये आपके लिए और ये आपके लिए। बहुत सारी तालियां WBB हिमानी के लिए, और एक बहुत ज़ोरदार तालियां होनी चाहिए ताकि आवाज़ मुझे। माशाल्लाह। नाज़रीन, अब वक्त हुआ है वज़ाइफ का, और मैं तारुफ़ कराता चलूँ। हमारे साथ वज़ाइफ के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। और अली वकार कादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? आप दोनों हज़रात का बहुत शुक्रिया, आप रहनुमाई फरमाते हैं। और साथ साथ एक बहुत खूबसूरत नात ख़ान, जो कि पाकिस्तान लेवल की एक बहुत टॉप क्लास नात ख़ान हैं, जिनको जो अवार्ड याफ्ता नात ख़ान है, हमारी ट्रांसमिशन में रोज़ अपने कलाम के ज़रिए इस महफ़िल को मुअत्तर करती हैं ज़िक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मोहतरमा प्रोफेसर सलमा खान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? आपसे कलाम भी सुनेंगे, और पहले वज़ाइफ का और तारुफ़ कराता चलूँ। जो सिरात हक़ की नात ख़ान इनके साथ आई हैं आज, सॉरी मैं मुआवज़ा चाहता हूँ, सिरात हक़ वो उनकी NGO है, उसकी वजह से वो ज़बान पे चला हुआ है। सिरात नात की जानिब से जो बच्चियाँ नात ख़ान हैं, इनके साथ सैयदा उरूज, अलिशबा अरशद, रिमशा सईद, राबिया सद्दाम, और हमारी बहुत प्यारी सी भांजी यानी सलमा खान साहिबा की साहबजादी पलवेशतुज़्ज़हरा। हम इनको खुश आमदीद कहते हैं, और चलते हैं वज़ाइफ की तरफ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब, आप आज़ाद कीजिए लोगों को परेशानियों से। और जो ऑडियंस बैठे हैं, आप भी अपने सवाल तैयार रख लीजिए वज़ाइफ के हवाले से। अगर आपने कोई सवाल करने हो तो इनसे कर सकते हैं। हम पहले सवाल की तरफ जाते हैं। मजीद साहब लिखते हैं कि पिछले दिनों मेरे कारोबार में शरीक जो पार्टनर जो मेरे हैं, वो उनसे मेरा झगड़ा हो गया, जिसकी वजह से हमारी दुश्मनी इतनी बढ़ गई कि अब वो मुझे कत्ल की धमकियाँ भी दे रहा है। बराए मेहरबानी वो चाहते हैं कि ये कत्ल गारत तक बात ना पहुँचे, कोर्ट कचहरी तक बात ना पहुँचे, मामला दिलों में नरमी आ जाए, तो इसके लिए कोई वजीफ़ा बताइए। बड़ी अच्छी बात है, उसके लिए बड़ा ख़ास वजीफ़ा है। उनको चाहिए कि वो कसरत के साथ ना ये सूरतुल कौसर पढ़े। इन्ना तो इन्ना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर।
इन्ना शानियक हुवल अबतर, इसको 7 दफ़ा पढ़ना है। अच्छा, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद अव्वल आखिर दुरूद पाक और पढ़ इन्ना सूरह कौसर के बाद जी, सूरह 11 कौसर पढ़नी है, उसके बाद रिपीट क्या करना है? 11 मरतबा ये पढ़ना है। आखिर में जो आता है ना इन्ना शानियक हुवल अबतर, इसको 7 दफ़ा पढ़ना है हर सूरह कौसर में। हाँ जी, हर सूरह कौसर। ठीक है, तो ये 40 दिन अमल करना है, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो ये मसला हल हो जाएगा। ठीक है। अच्छा नाज़रीन, इससे पहले कि आप वज़ाइफ भी सुनते रहें, डिस्क्लेमर की जानिब हम जाते हैं। जो अली वक़ार कादरी साहब डिस्क्लेमर देते हैं, ज़ाहिर है जब किसी चीज़ को शुरू करते हैं तो उसके बारे में मालूमात होनी चाहिए कि इसके लिए, जैसे आप कोई अच्छा कपड़ा लेते हैं तो डिस्क्लेमर लिखा होता है कि इसको ऐसी जगह धोएंगे, अच्छी जगह धोएंगे, मशीन में इतना टेम्परेचर रखेंगे, नहीं रखेंगे तो ख़राब हो जाएगा, रखेंगे तो असर करेगा। तो डिस्क्लेमर ये होता है। मैं चाहता हूँ वज़ाइफ के हवाले से भी डिस्क्लेमर दीजिए अली वक़ार कादरी साहब। जी, हम तकरीबन रोज़ाना ही डिस्क्लेमर देते हैं। अब तो हमारे सामीन को शायद याद हो गया हो कि जो फ़राइज़ हैं उनको पूरे कीजिए, और जिन चीज़ों से रोका गया है, जो हराम हैं, ममनुआत हैं, उनसे रुकिए, और उसके बाद ये वज़ाइफ वग़ैरह कीजिए। लेकिन इन चीज़ों को करते हुए ये ज़हन में रखिए कि कोई ऐसा वजीफ़ा, कोई ऐसा तावीज़ जो शिरकिया, कुफरिया और फजूल चीज़ों पर मबनी हो, जो खून से लिखवाना फ़लाँ, इन चीज़ों से आपने बिल्कुल बचना। ये हराम काम है। सिर्फ़ उन वज़ाइफ पर एतमाद रखना है जो कुरान और सुन्नत से साबित है। बहुत शुक्रिया। हमारी सिस्टर जमीला की कॉल है। कहाँ से कॉल है मैं पूछते हैं। कराची से कॉल है सिस्टर जमीला की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? ठीक भाई, आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी बहन फरमाइए, क्या मसला है आपको? क्या वज़ाइफ किस हवाले से आपको परेशानी दरकार है कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब हमारा आपको? मसला ये है कि स्किन पे दाने निकल आते हैं, उसका कोई वजह पता है? स्किन पे भी दिखाया है। अच्छा, ठीक। चेहरे पे, फेस पे इनके दाने बहुत निकल आते हैं। तो सबसे पहले तो आप स्किन स्पेशलिस्ट को ज़रूर दिखाएं, और ये क्योंकि देखें दवा के साथ दुआ भी ज़रूरी है, तो किसी अच्छे स्किन स्पेशलिस्ट को दिखाएं जो जल्द के डॉक्टर होते हैं, और वो उसके साथ साथ आप दुआ जो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब की इसकी तरतीब बदल लें। दवा पहले है, अक्ल अल्लाह ने दे रखी है, उसके बाद दुआ है। जी जी, बड़ी अच्छी दवा पहले करें, उसके बाद दुआ करें कि अल्लाह मुझे इस दवा से शिफा अता फरमाए। और दोनों चीज़ें सुन्नत भी हैं। तो उसमें ये करें कि 7 दफ़ा सूरतुल फातिहा पढ़ लें, 7 दफ़ा, और एक मरतबा वाइज़ा मरीज़ तोफ़ा व यशफ़ीन, वाइज़ा मरीज़ तोफ़ा व यशफ़ीन, और उसके बाद या शाफ़ी अंत शाफ़ी, या शाफ़ी अंत शाफ़ी, ये 11 मरतबा पढ़ लें। पानी, दूध वाला या चाय वाला पे दम करके ना वो पीना, अपने ये अमल करना 21 दिन। 21 दिन के अंदर अंदर अल्लाह पाक ने चाहा तो ये रिमूव हो जाएंगे दाने, और ये ख़त्म हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। तो लेकिन ये कंटिन्यूस अमल इसको जारी रखना है। ठीक, तो ये अगर पढ़ते रहेंगे इंशाल्लाह अल्लाह पाक शिफा अता। ठीक है। अच्छा सिस्टर जमीला, आपने सुना, और जितने नाज़रीन इस वक्त देख रहे हैं, जो वज़ाइफ आपको बताए जा रहे हैं उसको अगर आपने रिपीट में दोबारा सुनना हो तो हमारा जो A+ का यूट्यूब चैनल है, A+ एंटरटेनमेंट का, उस पर ये कुछ देर बाद वीडियो अपलोड हो जाएगी वज़ाइफ के नाम से, तो उसमें आप जाकर दोबारा से आराम से गौर से सुन सकते हैं। लाइव ऑडियंस में से अगर कोई सवाल करना चाहे, किसी की कोई परेशानी है वज़ाइफ के हवाले से, कोई रहनुमाई हासिल करना चाहे मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब से, तो यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ। जी बिस्मिल्लाह। माइक ज़रा ऑन कीजिएगा प्लीज़। जी भाई, क्या नाम है आपका? काशिफ रज़ा। जी बताइए, क्या चाहते हैं, क्या दुआ? मेरे हर दूसरे तीसरे दिन जो है ना, वो सर में बहुत शदीद दर्द होती है। अच्छा जी। हाँ, उसके लिए सूरह फातिहा के साथ औज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा आजिदु व हाज़िरु, तो ये अगर आप पढ़ें 7 दफ़ा, और उसके बाद सर पर हाथ रख के फूंक मार के तो उसको थोड़ा दबाएं, और दूसरा ये कि पानी वाला दम करके चाय वाला वो भी पी लें और दम भी करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको शिफा अता फरमाएगा। ये बड़ा तीर बहदफ है, आज़मुदा नुस्खा है। औज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा आजिदु व हाज़िरु। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ लें, एक मरतबा सूरतुल फातिहा भी पढ़ लें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक शिफा अता फरमाएगा। जी, और किसी का सवाल? मेरा नाम हुसनैन है जी। मेरा अलामत साहब से सवाल था कि पढ़ाई में दिल लगाने के लिए कोई वजीफ़ा बता दें। बड़ी अच्छी बात। तो उसमें जो पढ़ाई में दिल लगाने के लिए ना, आप सूरतुल इंशिराह एक तो पढ़ें, तो अलम नशरह लका सदरक ये पढ़ें, और रब्बे ज़िदनी इल्मा, इसकी कसरत करें। ये तो हर वक्त पढ़ते रहें, जितना भी पढ़ सके, अगर 1000 मरतबा पढ़ लें वो ज़्यादा बेहतर है। और दूसरा ये है कि जैसे जिसके मेरे हमारे डॉक्टर साहब बताते हैं, तो उसके लिए आप मेहनत भी करें, जुस्तजू भी करें। असल बात ये होती है कि मन इज्तिहाद वजादा, जिसने मेहनत की वो कामयाब हो गया, तो उधर वो भी करें। मटीरियलिज़म भी होना चाहिए, फिर स्पिरिचुअलिज़म भी होना चाहिए, तो रूहानियत तभी आती है। तो इसमें बेटे आप ना कसरत के साथ ये पढ़ें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो इसमें आपका ये काम हो जाएगा। अच्छा, इकराम साहब लिखते हैं कि मैं खासा मकरूज़ हो चुका हूँ और कर्ज़ चुकाने के वसाइल भी नहीं है। इस सिलसिले में रहनुमाई फरमाइए कि मैं कौन सा ऐसा वजीफ़ा पढ़ूँ कि जिससे मेरे कर्ज़ की अदायगी हो जाए। इसका ख़ास बड़ा वजीफ़ा है, और हदीस पाक में भी आता है, और हिस्न हुसैन में इमाम इब्न जज़री रहमतुल्लाह अलैह ने वो भी लिखा है। ये सूरतुल जो काफ है,
تو یہ جمعے کو اس کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ذرا اچھی طرح سن لیں اور ناظرین سے ریکویسٹ کروں گا اس کو لکھ بھی لیں، کیونکہ قرض کے بوجھ تلے بہت سارے لوگ دبے ہوئے ہیں، اگر اس کو نجات چاہتے ہیں تو اس کے لیے سورۃ الکہف پڑھنی ہے جمعے کے روز۔ اچھا، جمعے کے روز پڑھ کے اس کے بعد 2 نفل پڑھیں اور اس کے بعد وہیں بیٹھے رہیں، اور اس کے بعد یہ سورۃ الکہف پوری پڑھ کے پھر اللہ تعالیٰ کو سجدہ کریں، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے جمعے تک اللہ پاک نے چاہا تو قرض سے خلاصی مل جائے گی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ آپ لکھ بھی لیجیے ناظرین، اور جیسے میں نے بتایا یوٹیوب چینل پر جا کر تھوڑی دیر بعد A+ انٹرٹینمنٹ کے چینل پر جا کر یوٹیوب کے آپ وظائف کا سیگمنٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وہاں پلے کر کے دیکھ بھی سکتے ہیں۔ فاطمہ کی کال ہے ہمارے ساتھ چنیوٹ سے۔ السلام علیکم فاطمہ۔ جی وعلیکم السلام، فرحان بھائی کیسے ہیں؟ جی بہن بالکل ٹھیک، آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ جی بالکل الحمدللہ۔ اچھا بہن، اپنی ٹی وی کے والیوم کو ذرا آہستہ کر لیجئے کیونکہ آواز ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ جی جی اب فرمائیے فاطمہ، کیا کہنا چاہتی ہیں؟ جی فرحان بھائی، میرے بھائی کی نوکری کا مسئلہ ہے، اچھا، تو ان کے لیے میں وظیفہ چاہتی ہوں علامت محترم صاحب سے۔ لگ نہیں یعنی نوکری ان کے پاس ہے نہیں ہے، نوکری پہ جو جاب پر ہیں اس کے اندر مسائل ہیں یا جاب ہی نہیں ہے ان کی؟ نہیں ہے، لگ نہیں رہی۔ اچھا، لگ نہیں رہی، لاک نہیں لگ نہیں۔ ٹھیک ٹھیک جی، ان کے بھائی کی نوکری نہیں اس کے لگ لیے رہی۔ قرآن پاک کی آیت بھی ہے، حسبنا و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر۔ یہ کثرت سے پڑھتے رہیں اور اس کے بعد ان کو دم بھی کریں، ساتھ کوئی پانی والا دم کو وہ بھی پلائیں، اور گھر میں چھینٹے بھی لگائیں، اگر اس طرح کوئی اور بندش وغیرہ ہوگی کتنی تعداد وہ بھی میں رکاوٹ کثرت ہو سے جائے گی۔ جتنی بار؟ کثرت کا 1000 مرتبہ پڑھ لیں روز۔ جی، روز 1000 مرتبہ، یہ جتنا بھی پڑھ سکیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، اول آخر 11 مرتبہ درود پڑھ کے گھر میں چھینٹے بھی دیں۔ اور جی سلمہ جی، کوشچن میرا یہ ہے کہ میں ایک ادارے کی سربراہ بھی ہوں، تو میرے پاس بہت سارے بچے ایسے آتے ہیں جو پڑھتے تو بہت اچھا ہے لیکن ان میں خود اعتمادی کی بہت کمی ہوتی ہے۔ اچھا، تو کچھ ایسی پڑھائی بتائیے جو وہ بچے خود کریں اور ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ انہینس ہو سکے۔ بڑی اچھی بات۔ اس کے لیے آپ 3 چیزیں آپ نے کرنی ہیں۔ ایک تو آپ نے آیت الکرسی وہ پڑھنی ہے، اور دوسرا آپ نے استغفار کثرت کے ساتھ وہ پڑھنا ہے، اور آخری جو 2 صورتیں ہیں معوذتین وہ پڑھنی ہے، اور اس کا کوئی فکس کر لیں ٹائم، رات کو سوتے وقت اگر پڑھ لیا جائے، اور پڑھ کے اس کے بعد پھر وہ دم وغیرہ کر کے تو وہ اگر پلا دیا جائے تو انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا اس سے خود اعتمادی بھی پیدا ہوگی اور سیلف کانفیڈنس وہ بھی بحال ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، آپ وقار صاحب یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ آپ رہنمائی فرماتے ہیں، ساتھ بیٹھے بھی ہوتے ہیں، وظائف کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان وظائف پڑھ کے یعنی اس کی تعداد سے زیادہ کبھی پڑھ لے، یعنی کبھی کبھی انسان وہ دماغ بھی شیل ہونے لگتا ہے نا پڑھ کے، تو اس کے لیے اللہ نے کیا حکم دیا ہے؟ جیسے ایک روایت ملتی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر عبادت کیا کرتے تھے اور پاؤں میں ورم پڑ گیا تھا، تو اللہ نے کہا کہ اے رسول تو اتنی عبادت نہ کر، تیرے پاؤں کا ورم مجھے اچھا نہیں لگتا، تو اسی لیے اسی پہرائے میں ذرا بتائیے گا۔ جی، یہ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے۔ دیکھیے حدیث پاک ہے اور وہ یہی اسی بات کا سمجھ لے مفہوم ہے جو آپ نے کیا۔ حضور نے فرمایا کہ جب تک تم دل لگا کر اللہ کو یاد کرو، اللہ بھی اتنی دیر تمہیں یاد کرتا ہے، واہ، یا جتنی دیر تم دل لگا کر عبادت کرو اللہ بھی صرف اتنی عبادت کو پسند کرتا ہے۔ یعنی کوانٹٹی کی طرف جانے کی ضرورت نہ ہو کہ عادت، کوانٹٹی کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے، کوالٹی تھوڑی دیر رہیں، پوری توجہ سے رکھیں۔ دیکھیں اللہ نے اعمال گننے نہیں ہیں، اس لیے تو کہا عمل تولے جائیں گے۔ صحیح بات، کبھی سنا آپ نے کہ گنے جائیں گے؟ نہیں گنے جائیں گے، تولے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ ایک طرف کوئی پہاڑ جتنا وہ سونا صدقہ کرے اور ایک طرف علی المرتضیٰ کی ایک کھجور حضور نے فرمایا یفضل اللہ کی راہ میں، تو عمل ہمیشہ تولے جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری میں حدیث ہے، خطبہ طویل دینے سے منع فرمایا، فرمایا اتنی بات کرو جتنی یہ سننے کے قابل ہیں۔ بالکل۔ پھر ائمہ کو روکا جو تلاوت کرتے تھے، ان سے کہا اتنی لمبی تلاوت کرو، پیچھے بوڑھے بھی ہیں اور بچے بھی ہیں، ان کا بھی خیال رکھو۔ تو لہٰذا اس سے یہ سمجھ آتی ہے کہ اتنی دیر کی بات چیت، وظائف اور تمام چیزیں کی جائیں، یہ نہ ہو کہ آپ الٹا نفسیاتی مریض بھی بن سکتے ہیں۔ جی، میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے چونکہ کہ ان چیزوں کے اثرات ہوتے ہیں، باطنی اثرات ہوتے ہیں، تو لہٰذا باطنی اثرات کو ایک تو وظائف اجازت کے ساتھ پڑھیں، دوسرے وظائف وضو کے پڑھیں، تیسرے وظائف فرض ادا کرنے کے بعد پڑھیں۔ اگر فرض ادا نہیں کیے ہوں گے اور آپ وظائف پڑھیں گے تو وظائف خدا نخواستہ آپ کی طبیعت پر منفی اثرات بھی آ سکتے ہیں۔ ناظرین، بہت خوبصورت بات ہے کہ وظائف جب پڑھیں تو اپنے واجبات کو ادا کرتے رہیں، ساتھ ساتھ نماز کے پابند رہیں، باوضو رہیں، اور جو وظیفہ بتایا جا رہا ہے وہ اسپیسیفک اس شخص کو بتایا جا رہا ہوتا ہے جس کا مسئلہ ہے۔ ممکن ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ سن رہے ہوں، لیکن اس کا ضروری نہیں کہ یہ
مسئلہ ہر کسی کے لیے جو وظیفہ بتائے اس کے لیے اس سے اجازت لینا ضروری ہے۔ روبینہ صاحبہ ہیں کاموکی سے ہماری کال پر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمان بھائی کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ بہن، آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ شکر اللہ صاحب۔ اچھا بہن، اپنی ٹی وی کا والیوم ذرا بند کر دیجئے، آواز ڈسٹرب ہوگی تو کال کٹ جاتی ہے، پلیز اپنی ٹی وی کا والیوم آہستہ کر دیجئے۔ جی دوبارہ فرمائیے گا، کیا کہہ رہی ہیں؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے میاں کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، بات بات پہ غصہ کرتے ہیں، اچھا اور ان کے غصے کی وجہ سے بچے کی طرف ہوتی ہے، اچھا ٹھیک ہے۔ اور ان کا یہی کہتے ہیں مجھے کو چھین دے، میں اپنے آپ کو مار دوں یا آپ کو مار دوں، اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ نہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے ایسا۔ بھی ہے جی ضرور، آپ کی رہنمائی فرمائیں گے محمد حسین آزاد صاحب۔ اور آپ نے جو کہا اچھا، ٹی وی کے والیوم کی وجہ سے کال کاٹنی پڑتی ہے کیونکہ شور بہت زیادہ ہو رہا تھا۔ ہم آپ کی بات سمجھ گئے کہ آپ کے ہسبینڈ غصہ زیادہ کرتے ہیں جس کی وجہ سے بچے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، اور جتنے لوگ کال کرنے والے ہیں ان سے درخواست ہے کہ جب آپ کال کریں تو اپنے ٹی وی کے والیوم کو بند کر دیں تاکہ ہم آپ کی آواز سن سکیں، آپ ہماری آواز سن سکیں، ورنہ آواز ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ روبینہ صاحبہ جی تھیں کاموکی سے، ان کے شوہر کا مسئلہ تھا کہ وہ غصہ زیادہ کرتے ہیں، بچے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اتنا اپسٹ ہو جاتی ہیں کہ دل چاہتا ہے خود کو مار لے۔ تو پہلی بات تو ہے کہ ایسا عمل کبھی بھی نہ کیجیے گا، یہ آپ کی دنیا بھی خراب ہوگی، آخرت بھی خراب ہوگی۔ خودکشی جو ہے وہ حرام ہے۔ اللہ پر توکل رکھیں، صبر کریں، اور باقی وظائف کے ذریعے محمد حسین آزاد صاحب آپ کی رہنمائی۔ اس کے لیے ایک تو سورۃ الفاتحہ پڑھ کے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، قرآن پاک کی جو آیت مقدسہ ہے، اس کی اگر کثرت کے ساتھ تلاوت کی جائے، 100 مرتبہ پڑھ لی جائے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، چونکہ مومنوں کی نشانی اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے کہ وہ غصے کو پی جانے والے ہوتے ہیں، دوسروں کو معاف کر دینے والے ہوتے ہیں، تو اس کی برکت بھی ہوگی، اور پھر سورۃ فاتحہ کی برکت بھی ہوگی۔ اور اس کا جو طریقہ ہے ایک مادی حوالے سے، وہ یہ ہے کہ جب آپ کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، پانی وغیرہ پی لیں، وہاں نشست سے دور چلے جائیں کہیں تاکہ غصہ ٹھنڈا ہو جائے، اور جو لوگ جن کے ساتھ غصہ کیا جا رہا ہے ان کو بھی چاہیے کہ یا وہاں سے وہ ریموو ہو جائیں۔ اس کا ایک حل یہ بھی ہے، اگر انسان بیٹھا ہے تو غصہ تو ان کے ہسبینڈ کر رہے ہیں نا، ہاں جی، تو وہ اب وہ ظاہر ہے جب غصہ کر رہے ہیں تو اس حالت میں ہے نہیں، یہ تو ان کو سمجھایا جائے کہ آپ یہ مولا علی کا بھی کال ہے کہ بیٹھے ہو تو کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو تو بیٹھے، کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ۔ لیکن اس کے بعد اگر یہ خود کرنا چاہیں کہ کون سا ایسا عمل ہے کہ کون سی ایسی دعا ہے کہ جس سے ان کے ہسبینڈ کا دل نرم ہو جائے، یہ پانی میں دم کر کے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس اور سورۃ الفاتحہ، یہ اور ایک آیت الکرسی ساتھ شامل کر لیں، وہ ان کو پلائیں تاکہ ان کو پتہ بھی نہ چلے۔ یہ ذرا دوبارہ ایک بار ریپیٹ کر دیں تاکہ سننے والے ایک تو سورۃ الفاتحہ جی پوری پڑھنی، ایک دفعہ وہ پڑھ لی جائے، اور 100 مرتبہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، قرآن پاک کی آیت 100 دفعہ یہ پڑھ لی جائے، اور ایک مرتبہ آیت الکرسی ساتھ شامل کر لیجیے، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو۔ فرحان بھائی ایک بڑی اہم پہلو ہے جی ابھی ہماری بہن کہہ رہی تھی، یہ بہت غور طلب بات ہے، ہماری بہن کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے آپ کو ختم کر دیں گی۔ جی دیکھیے، بیوی اور شوہر کے درمیان جب کوئی مس انڈرسٹینڈنگ یا غصہ یا کوئی ناچاکی بنتی ہے تو اس کی کچھ نہ کچھ وجوہات اور کچھ طبیعت کی خرابیاں ہوتی ہیں، وہ مرد میں بھی ہو سکتی ہیں، وہ عورت میں بھی ہو سکتی ہیں۔ تو آپ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیجئے، ان خرابیوں کو قربان کیجئے، آپ پورا وجود کیوں قربان کر رہی ہیں؟ یعنی ہم ان 4 خرابیاں یا وہ 4 جو انا کے مسئلے ہیں، ہم نے ان کو تو قربان نہیں کرنا چاہ رہے، ان پہ چھری نہیں پھیرنی، پوری وجود پہ چھری پھیرنے کے لیے تیار ہیں، یہ ہوتی ہے انا کی جنگ۔ تو لہٰذا جب خامند ہے، خامند کچھ کمپرومائز کرے، بیوی ہے کچھ بیوی کمپرومائز، دیکھ کہ بیوی کو پتہ ہوتا ہے خامند کن باتوں سے چڑھتا ہے، اور خامند کو پتہ ہوتا ہے کہ بیوی کن باتوں سے چڑھتی ہے، تو لہٰذا دونوں اپنے وسعت، اپنے ظرف میں وسعت پیدا کریں اور وہ اکاموڈیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں ہم 4 اناؤں کو تو قربان کر نہیں سکتے، پورا وجود قربان کرنے کے لیے بیٹھے۔ صحیح، بہت شکریہ۔ اور انڈرسٹینڈنگ وہ نہیں ہوتی کہ جو ایک دوسرے کی ہم ایک دوسرے کو کتنا سمجھتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کی غلطیوں کو ہم کتنا نظر انداز کرتے ہیں۔ یہ جو بات کی ہے نا، یہ قرآن و حدیث کے اندر بھی ہے، حدیث پاک بھی قرآن پاک کی آیت بھی ہے کہ تم جو خامند ہے اس کو اپنی جو اس کی بیوی ہے اس کی نیکیوں کو بھی دیکھنا چاہیے، اس کی اچھائیوں کو بھی دیکھنا چاہیے۔ بالکل صحیح بات، اگر برائیوں پر نظر رکھیں گے، اچھائیوں کو نہیں دیکھیں گے، پھر بھی معاملہ نہیں بڑھے گا۔ بالکل نہیں، دونوں کو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے۔ ناظرین، مختصر سے وقفے کے بعد آتے ہیں۔ بہت شکریہ محمد حسین آزاد صاحب، علی وقار قادری صاحب، آپ کا شکریہ، اور سلمہ خان ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بریک سے واپس آئیں گے تو سلمہ خان صاحبہ اور ان کے ساتھ صراط نعت کی تمام نعت خوان، ان کا پورا گروپ بہترین انداز سے کلام پیش کرے گا۔ آپ دیکھتے رہیے نور رمضان۔ اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان، نور رمضان۔